بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں آج آپ کو پشاور کا اسپیئر پارٹس کا سب سے بڑا بازار کا سیر کراؤں گا، اور آپ لوگ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ پشاور کے شعبہ بازار، ان کو شعبہ بازار کہا جاتا ہے، یہاں پہ ہر قسم گاڑیوں کے ہر قسم پارٹس ملتے ہیں، اور آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ یہاں پہ ہر چیز ملتی ہے۔ میں نے خود جب یہ ویڈیو بنا رہا تھا تو میں نے دیکھا ہے کہ کسی کوئی چیز نہیں ہوگی کدھر نہیں ہوگی، ہر برانڈ کی پارٹس آتے ہیں یہاں پہ۔ یہ کے پی کے میں پشاور میں سب سے بڑا بازار ہے جس میں آپ کو ہر قسم کے پارٹس ملیں گے۔ ناظرین آپ آئے دیکھیں، سیر کریں، میں بھی دیکھتا ہوں۔ جی ویورز، یہاں پہ پورے نئے انجن پڑے ہوتے ہیں، زیادہ تر لوگ گاڑی لے آتے ہیں، یہاں پہ انجن چینج ہو جاتے ہیں، وہ بور وغیرہ نہیں کرواتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ ہر قسم کے ہر گاڑی کے انجن ہوتے ہیں اور بڑے اسٹینڈرڈ کلاس کے۔ تو باقی یہ ہے کہ یہاں پہ باہر سے بھی لوگ آتے ہیں، پشاور سے، مطلب پنڈی سے، لاہور سے، جن کی جو چیز ضرورت ہوتی ہے وہ آتے ہیں اور یہی انجن خریدتے ہیں اور لگاتے ہیں، تو گاڑی بالکل نئی ہو جاتی ہے اس کے ساتھ۔ تو یہاں پہ پارٹس کی کوئی کمی نہیں ہے، اور اس میں شعبہ بازار میں کافی چھوٹے چھوٹے مارکیٹس ہیں، یہ بہت بڑا مارکیٹ شعبہ بازار ہے، تو اس میں چھوٹے چھوٹے مارکیٹس بھی ہیں، وہ بھی نہ اگر آئے تو دیکھ لیں، شاید ادھر آپ کو آپ کی مطلب کی چیز ملے۔ تو ناظرین دیکھیں، سیر کرتے ہیں، مجھے میں بھی دیکھ رہا ہوں۔ جی ناظرین، مجھے یقین ہے کہ آپ انجوائے کر رہے ہوں گے۔ ناظرین، رور بائی وائنز کی کوشش ہے کہ وہ آپ کو شارٹس ویڈیو میں بہت کچھ دکھائیں، اور ہم نے آپ کو شارٹس ویڈیوز بنا کے دکھانا ہے۔ برائے مہربانی آپ ویڈیو کو دیکھا کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ بائی لیکن اس لیے دبائے کہ ہم جو بھی اسی طرح بازاریں یا جگہ یا اپنے کنٹینٹ پہ ویڈیوز بنائیں تو آپ انجوائے کریں، اور آپ کو کافی معلومات بھی ملیں گے۔ اگر آپ یہاں آئیں گے تو آپ کی 50% سے زیادہ رہنمائی ہوئی ہوگی، تو پلیز آپ ہمیں سبسکرائب کریں، اور ہماری یہ آپ سے پرومس ہے کہ ہم شارٹس ویڈیو میں بہت کچھ آپ کو دکھائیں گے۔
जी व्यूवर्स, मैं अभी आपको एक ऐसी चीज़ दिखा रहा हूँ, ये है बर्फ़ों के लिए चैन जो टायरों में लगती हैं, गाड़ी स्लिप ना करे, खुदा ना खास्ता कोई हादसा पेश ना है, क्योंकि पहाड़ी इलाकों में बर्फ़ होती है रोडों पे हर जगह पे। तो यहाँ पे चैन डिफरेंट किस्म की इंपोर्टेड चैन मिलती है जो आप अपने गाड़ी टायरों को लगा सकते हैं, और आप पहाड़ी इलाकों में अगर बर्फबारी में आपकी शौक़ है तो जा सकते हैं। बाकी छोटे छोटे पुर्जे यहाँ पे काफ़ी होते हैं, LED वगैरह, टैप रिकॉर्ड्स, सब आपको मिल जाएंगे, A to Z जो भी गाड़ी में जो भी चीज़ है वो इधर मिलती है। तो पूरे पूरे इनके फ्रंट मिलते हैं, बैक मिलते हैं, तो आपको किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी। ये शोभा बाज़ार आप लोग विज़िट करें अगर ज़रूरत पड़ी, या पेशावर आए तो वैसे करें, नॉलेज में इजाफा होता है। ये बहुत बेहतरीन बाज़ार है, ये इनकी मेन पार्किंग एरिया है। पार्किंग यहाँ पे गाड़ी की मेंटेनेंस भी करते हैं और पार्किंग एरिया भी बहुत बड़ा है। जी व्यूअर्स, टाइम बढ़ रहा है और वीडियो बड़ी हो रही है, मैं बस वीडियो को ख़त्म कर रहा हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन करें, लाइक पे उंगली दबाए, बाकी मुझे अपने दुआ में याद रखें। अब मैं आपको दुआ में याद रखूँगा। अल्लाह हाफिज़।